السلام علیکم دوستوں، میں ہوں توصیف احمد اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عارفان ٹیکنیکل۔ دوستو یہ میرے پاس دکان پہ چائنا انورٹر آیا ہے۔ تو اس میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ آؤٹ پٹ نہیں دے رہا، اور جب اس کو ہم ڈی سی سپلائی دے دیتے ہیں تو یہ بہت زیادہ اسپارک کرتے ہیں۔ اس کی جو آؤٹ پٹ پوائنٹ ہے یہ جو ان پٹ پوائنٹ ہے اس کے، یہ پی وی کے، یہ اس پہ جب ہم سپلائی دیتے ہیں تو بہت ہائی جو ہے نا کرنٹ پیدا ہوتے ہے، ہائی اسپارک پیدا ہوتے ہیں ادھر۔ تو یہ اس میں کیا مسئلہ ہے؟ سب سے پہلے آپ لوگوں نے جب اس طرح کا انورٹر مسئلہ کر رہے ہو تو آپ لوگوں نے اس کو سیریز میں ٹیسٹ کرنا ہے۔ تو یہ میں اس کو سیریز میں چیک کر دیتا ہوں۔ یہ دوستو یہ میں اس کو سپلائی دے رہا تھا کہ دوستو یہ جو لائٹ ہے بالکل وہ دیکھیں بالکل فل جل رہا ہے اس کا لائٹ۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اس سرکٹ میں کہیں پہ شارٹ ہے، اس کو ہم چیک کر کے اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں۔ تو دوستو اس طرح کا جب مسئلہ آ جائے تو آپ لوگوں نے جس طرح کا بھی انورٹر ہو، چاہے وہ لوکل ہو یا یہ کمپنی والا ہو یا وہ چائنا بورڈ والا ہو، تو آپ لوگوں نے اس کو سب سے پہلے اس سیریز میں ٹیسٹ کرنا ہے۔ اگر وہ سیریز کا جو لائٹ ہے وہ فل گلو کر رہے، فل جل رہے، تو پھر آپ لوگوں نے اس کو ٹیسٹ کرنا ہے کہ اس میں کیا چیزیں خراب ہے، اس میں کون سے کمپوننٹ شارٹ ہے۔ یہ کیپیسٹر بھی اس کے خراب ہو سکتے، شارٹ ہو سکتے، یہ جو اس کے جی پی ٹی یہ بھی شارٹ ہو سکتے، اور بھی اس میں مسئلے آ سکتے۔ تو میں اس کا جو بورڈ ہے وہ کھول کے آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں کہ اس میں کیا چیز شارٹ ہے۔ تو اس کا جو بورڈ ہے اس کے سارے کنیکشن میں نے نکال لیے۔ یہ اس کا بورڈ ہے، اس کو میں چیک کرا دیتا ہوں کہ اس میں کون سے کمپوننٹ شارٹ ہے۔ یہ دیکھیں دوستو اس میں یہ 8 IGBT لگی ہوئی ہے۔ اس کا جو نمبر ہے وہ K50T60 ہے۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے یہ جو IGBT لگی ہوئی ہے اس کو آپ لوگوں نے ٹیسٹ کرنا ہے۔ تو یہ میں چیک کر کے دکھا دیتا ہوں کہ کیا اس میں کوئی IGBT خراب ہے جس وجہ سے اس کا لائٹ پول جل رہا ہے، یا اور کوئی مسئلہ ہے۔ تو یہ میرے پاس میٹر ہے، اس کے تھرو میں یہ ٹیسٹ کر کے آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں۔ دیکھیں دوستو یہ اس میں یہ 8 IGBT لگی ہوئی ہے، IGBT یہ بالکل اوکے۔ ابھی یہ دوسرا ہم چیک کرتے، یہ بھی بالکل ٹھیک ہے۔ یہ تیسرا چیک کرتے تو یہ بھی بالکل ٹھیک ہے، یہ خراب نہیں ہے، شارٹ نہیں ہے۔ یہ دیکھو دوستو یہ بھی بالکل اوکے۔ یہ دیکھیں دوستو یہ IGBT اس کے خراب ہو چکی ہے۔ یہ دوسرا اس کے ساتھ جو لگے وہ بھی چیک کرتے ہیں دوستو، یہ بھی بالکل خراب ہے۔ یہ دیکھیں دوستو یہ بھی شارٹ ہو چکا ہے۔ یہ دوستو چلو دیکھیں دوستو یہ چاروں IGBT جو لگی ہوئے سیٹ پہ، یہ چاروں اس کے شارٹ ہو چکے۔ تو یہ چاروں IGBT میں چینج کر کے پھر اس کو اگلا اس میں کیا مسئلہ ہے وہ بھی چیک کریں گے۔ میں اس کے یہ چاروں IGBT نکال کے اس میں یہ چینج کر دیتا ہوں۔ آپ لوگوں نے اس کو احتیاط سے کھولنا ہے کہ یہ اس کا جو پرنٹ ہے وہ خراب نہ ہو جائے۔ کہ IGBT میں نکال رہا ہوں، آپ لوگوں نے اس کو تھوڑا سا احتیاط سے نکالنا ہے کہ اس کا جو پرنٹ ہے وہ خراب نہ ہو جائے۔ یہ دیکھیں دوستو اس کے IGBT میں نے یہ نکال لیے۔ اب اس میں میں نئی IGBT لگا کے یہ چیک کروں گا کہ اس میں اور کوئی مسئلہ ہے یا یہ مسئلہ صرف IGBT کا تھا۔ تو میرے پاس جو IGBT اویلیبل ہے وہ 8065 کے ہے۔
تو اس میں 80 65 GB لگاؤں گا. اس میں جو لگے وہ K 50 T 60 ہے، لیکن آپ اس کے ساتھ 80 65 100 65 یا K 75 T 60 بھی لگا سکتے ہیں. تو ابھی میرے پاس جو 80 65 اویلیبل ہے وہ اس میں لگاؤں گا. یہ دیکھیں اس میں نے یہ چاروں GPT جو شارٹ تھے وہ میں نے چینج کر دیے. اب اس کو نیچے اس کی سولڈرنگ بھی کرتے ہیں. یہ دیکھیں دوستوں آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا، یہ GPT ابھی نئے میں نے اس میں لگا لیے. ابھی اس کی سولڈرنگ کرنی ہے. یہ سولڈرنگ کرتے وقت آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے کہ یہ جو اس کے پوائنٹ ہے آپس میں شارٹ نہ ہو. یہ ایک دوسرے سے تھوڑے سے فاصلے بھی ہوتے لیکن پھر بھی آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے کہ یہ شارٹ نہ ہو. سولڈرنگ کرتے وقت آپ لوگوں نے یہ خیال رکھنا ہے اس کا. یہ دیکھیں دوستوں، اب ہم اس کو ٹیسٹ کریں گے میٹر سے کہ اس کے GPT کے بعد اس میں اور کوئی یہ جو نیچے ریزسٹنس وغیرہ لگی وہ خراب تو نہیں ہے. اگر وہ خراب ہو تو پھر بھی یہ جو ہے نا یہ GPT آپ کو شارٹ شو کرے گا. یہ دیکھیں دوستو یہ ہے GPT آپ بالکل، یہ GPT بالکل ابھی یہ اس میں نے لگائے تھے یہ اوکے. یہ چاروں اب بالکل صحیح ریڈنگ دے رہے. یہ دیکھ اس کے ساتھ بالکل سیم ریڈنگ دے رہے. تو اس طریقے سے آپ لوگوں نے GPT چینج کرنے ہیں. تو آپ لوگوں کا جو انورٹر ہو آپ لوگوں نے سب سے پہلے اس کو سیریز میں چیک کرنا ہے. اگر وہ لیٹ فل گلو